السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. اللہ مالک رحمان اور رحیم ذات ہے، وہ مولا جس نے ظلم کو حرام قرار دیا اپنے بندوں کے درمیان، اور اس ظلم کو مولا پسند نہیں کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قیامت کا دن ہوگا، اللہ بغیر سینگ والی بکری اور سینگ والی بکری، جس نے دنیا میں لڑتے ہوئے ایک دوسرے کو مارا ہوگا، ان کو بھی دوبارہ پیدا کرے گا تاکہ مظلوم کا حق اسے واپس لوٹایا جائے. اللہ نے اپنی ذات پر ظلم کو حرام کیا اور اپنے بندوں کے درمیان بھی اس کو حرام کیا. اسی لیے قیامت کی گھڑی سے ڈراتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب سے کہا تھا، کیا تم جانتے ہو مسکین کون ہے؟ کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے پاس درہم اور دینار نہ ہو ہمارے ہاں اسے مسکین کہا جاتا ہے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، قیامت کا دن ہوگا، ایک شخص آئے گا، اللہم لا تجعلنا منہم ولا معاہم ولا فیہم، جس کے پاس نیکیوں کے انبار ہوں گے لیکن اس نے لوگوں پر ظلم کیا ہوگا، کسی کا مال چھینا، کسی کو گالی دی، کسی کی غیبت کی، کسی کی چغلی کی، کسی پہ ظلم کیا، کسی کو مارا پیٹا، تو وہ مظلوم بھی آئیں گے جب عدل کا فیصلہ ہوگا، وہ مظلوم بھی آئیں گے اور وہ اللہ مالک کے سامنے سوالی بنیں گے، اللہ تیرے اس بندے نے ہم پہ ظلم کیا تھا، میں مارا تھا. مولا کہے گا، ان مظلوموں کا حق ان کو لوٹاؤ، واپس کرو. وہ نیکیوں کے انبار لانے والا کہے گا، اللہ اب تو میرے پاس درہم و دینار نہیں، اگر کسی کا مال چھینا تو میں کیسے واپس لوٹاؤں؟ کسی کی زمین پہ قبضہ کیا، کسی کی عزت پہ حملہ کیا، تو مالک اس کی نیکییں ان مظلوموں میں بانٹ دے گا. اور کچھ بدنصیب ایسے ہوں گے جن کی نیکیوں کے انبار وہ ڈھیر ختم ہو جائیں گے، لیکن سوالی موجود ہوں گے،
مظلوم موجود ہوں گے, تو مولا فرمائے گا ان کو بھی بدلا دے. وہ کہے گا اللہ تو نیکی بھی نہیں رہی, میری تو نیکیوں کی وہ کمائی وہ ڈھیر وہ سب ختم ہو گیا, ان کو کیا دوں؟ مالک فرمائے گا ان کے گناہ تیرے سر پہ ڈال دیے جائیں گے. یہ جو گناہوں کے انبار لے کر آئے ہیں وہ تیرے اوپر لاد دیے جائیں گے. تو انسان اپنی نیکیوں سے خالی ہاتھ ہو کر گناہوں کے انبار کو اٹھا کر آگ کا ایندھن بن جائے گا. اللہم لا تجعلنا منہم ولا معہم ولا فیہم. تو یہ ظلم جو قیامت کے دن اندھیروں کا سبب ہے, یہ بڑا شدید جرم ہے. اور آج مسلمانوں کے دل, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ انسانیت کے دل زخمی ہو چکے ہیں ظلم کی اس چکی کو, ظلم کے ٹوٹے ہوئے ان پہاڑوں کو دیکھ کر جو ہمارے برما کے مسلمان مظلوم بھائیوں پر ٹوٹ رہے ہیں. دل خون کے آنسو روتا ہے کہ ان کے ساتھ یہ سلوک, اس شریعت کو ماننے والوں کے ساتھ یہ سلوک جس شریعت کے اندر مالک نے قیامت تک کے لیے قانون بیان کیا کہ اگر کوئی ایک انسان کو قتل کرتا ہے گویا اس نے انسانیت کو قتل کیا. کوئی ایک انسان کو زندگی بخشتا ہے, اس کی زندگی کو بچاتا ہے, تو گویا اس نے پوری انسانیت کی زندگی بچائی. آج ان مسلمانوں کے ساتھ ظلم و ستم کے وہ بازار گرم ہیں جس کی تاریخ میں شاید مثال نہ ملے. ہلاکو اور چنگیز خان بھی وہ ظلم نہ کر سکے جو آج برما کے بدھ مت ان مظلوم اور مجبور انسانوں کے ساتھ کر رہے ہیں جن کے ہاتھ خالی ہیں. اور اس ظلم کی وجہ کیا ہے؟ اس ظلم کی وجہ یہ ہے کہ وہ کلمہ پڑھنے والے ہیں, وہ اسلام کا نام لینے والے ہیں, وہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے والے ہیں. ان کا جرم یہ ہے کہ وہ ایک اللہ کو مانتے ہیں, وہ ایک اللہ کے سامنے سر جھکاتے ہیں. انہیں کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے؟ آئیے مالک کا فرمان اپنے سامنے رکھتے ہیں. مولا فرماتے ہیں الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق, ان کو ظلم و زیادتی کے ساتھ ان کے گھروں سے نکال دیا گیا. ان کا جرم کیا تھا؟ الا ان یقولوا ربنا اللہ. ان کا جرم یہ تھا کہ وہ لا الہ الا اللہ کہتے تھے, وہ ایک اللہ کو رب مانتے تھے. آج برما کے مسلمانوں پر یہ ظلم کیوں ٹوٹ رہا ہے؟ کیونکہ وہ ایک اللہ کو رب مانتے ہیں, وہ ایک اللہ کو ماننے کے دعوے دار ہیں, ان کا تعلق اسلام کے ساتھ جڑا ہوا ہے, وہ مسلمان ہیں, اور انہیں مسلمان ہونے کی سزا دی جا رہی ہے. وہ ظلم ان پہ روا رکھے جا رہے ہیں جو اگر جانوروں پہ بھی کیے جائیں تو جس کا دل زندہ ہے, جس کے دل کے اندر زندگی ہے, جس کے جسم کے اندر لوہے کے ٹکڑے کی بجائے خون کا لوتھڑا اور گوشت کا لوتھڑا لگا ہوا ہے, وہ تڑپ اٹھے. جانور جانور پہ وہ ظلم نہیں کرتے جو آج کل میں پڑھنے والے مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے. جنگلی جانوروں کی زندگی کی ایک منظر کو میں نے دیکھا, ہرن کا ایک چھوٹا سا بچہ جس کو دو تین شیر مارنے کے لیے دوڑتے ہیں, اور ایک شیرنی اس کو اپنی گود میں لے لیتی ہے اور وہ باقی جانوروں سے لڑتی بھی اس بچے کا دفاع کرتی ہے کہ یہ تو چھوٹا سا معصوم بچہ ہے. جانوروں کو بھی یہ شعور ہے, ان کے اندر بھی یہ رحمت موجود ہے جو آج بدھ متوں کے سینے سے وہ نکل چکی ہے اسلام دشمنی کی بنا پر. حالانکہ یہ بدھ مت اگر اپنے مذہب کی طرف بھی لوٹے تو ان کے مذہب کی تعلیم یہ ہے کہ اپنے پاؤں کو سختی سے زمین پہ نہ رکھو, کہیں تمہارے پاؤں کے نیچے کوئی کیڑا مکوڑا آ کے نہ مر جائے. لیکن انسانوں کو ایسے زندہ جلایا جا رہا ہے گویا وہ انسان نہیں ہے, وہ لکڑیے ہیں, وہ مردہ چیزیں ہیں. ایک معصوم بچے کے منظر کو میں نے دیکھا, بمشکل وہ ڈیڑھ یا دو سال کا بچہ جس کو ایک مجرم بجلی کے کرنٹ لگا رہا ہے, اور وہ بچہ چیخ رہا ہے, تڑپ رہا ہے, مجبور ہے, کوئی اس کو بچانے والا نہیں.
نہیں, کوئی اس کی مدد کرنے والا نہیں. اس بچے کا جرم کیا ہے؟ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا تھا, ہر پیدا ہونے والا بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے, وہ بت متوں کے گھر میں پیدا ہو, وہ یہودیوں کے گھر میں پیدا ہو, وہ ہندوؤں کے گھر میں پیدا ہو, وہ عیسائیوں کے گھر میں پیدا ہو, ہر پیدا ہونے والا معصوم بچہ مسلمان ہوتا ہے, فطرت سلیم پہ پیدا ہوتا ہے. یہ اس کے ماں باپ ہیں, آبا و اجداد ہیں کہ اسے وہ یہودی بنا دے یا نصرانی بنا دے, پیدا ہونے والا تو فطرت سلیم پہ پیدا ہوا. اس معصوم بچے کو کرنٹ لگانے والے مجرموں, ظالموں, اس کا جرم کیا ہے؟ صرف یہی کہ یہ ایک مسلمان ماں کی گود میں اور مسلمان باپ کے سائے کے نیچے رہتا ہے. مسلمانوں کی ذلت کا, مسلمانوں کی پستی کا, مسلمانوں کی کمزوری کا اس سے بڑھ کر اور کیا منظر ہوگا کہ ہماری مسلمان بہنوں کے جسموں کو کاٹا جا رہا ہے, مسلمان بچوں کو جلایا جا رہا ہے, پوری پوری بستیوں کو آگ لگا دی جاتی ہے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, یہی کہیں گے, لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ قانون تو جنگل کا قانون بھی نہیں ہے جو آج حقوق انسانیت کا ڈھنڈورا پیٹنے والوں کے ماتھے پر سیاہی کا داغ اور دھبا بن چکا ہے. انسانیت کے ماتھے پر داغ ہے, انسانیت کی سفید چادر پر سیاہی کا دھبا ہے. کیا یہ انسان نہیں ہے؟ چھوڑ دیجئے مذہب کو, کیا یہ انسان نہیں ہے جن کو ہجوم اکٹھا ہو کے جلا رہا ہے؟ کیا یہ انسان نہیں ہے جس معصوم عورت کو درختوں کے ساتھ باندھ کر اس کے جسم کو آگ لگائی جا رہی ہے؟ کیا یہ انسان نہیں ہے؟ کیا ان کے اندر روح نہیں ہے؟ کسی جنگل کے اندر بھی تمہارا کوئی ایک فرد, تمہارے معاشرے کا کوئی ایک انسان مر جائے, تم آسمان سر پہ اٹھا لیتے ہو. ارے تمہارا ایک کتا بھی اگر کسی گاڑی کے نیچے آگے مر جائے, اس ڈرائیور پہ جرمانے کرتے ہو, اس کو سزا دیتے ہو. جنگلی زندگی کے, جنگلی حیات کے ٹھیکیدار اس انسان کو جیل میں ڈلوا دیتے ہیں کہ اس نے جان بوجھ کر ایک جانور کو مارا. ہزاروں اور لاکھوں انسانوں کو مارنے والوں اور ان کو مرتا ہوا دیکھ کر خشک زبانوں پہ کوئی جملے نہ لانے والوں, میں مذہب کو ایک سائڈ پہ رکھ کے صرف انسانیت کی بنیاد پہ تم سے سوال کرتا ہوں. میں نے ایک منظر دیکھا غرب کے ایک معاشرے کا, مین ہائی وے کو بند کر دیا جاتا ہے کیونکہ جنگل کے ایک طرف سے ایک بطخ اپنے بچوں کو لے کے نکلتی ہے اور پولیس والے آ کے اس روڈ کو بند کر دیتے ہیں کہ یہ جانور اپنے بچوں کو لے کے گزر جائے, کسی گاڑی کے نیچے آ کے بطخ کے بچے مر نہ جائے. اے بلیوں اور کتوں کے حقوق کے لیے لڑنے والوں, اے پرندوں کے حقوق کے لیے لڑنے والوں, اے سمندری حیات کو بچانے کے لیے لڑنے والوں, ایک ہرن کے مارنے پر 10-10 سال قید کی سزا دینے والوں, ان انسانوں کا جرم کیا ہے کہ یہ کلمہ پڑھتے ہیں, یہ لا الہ الا اللہ کہتے ہیں, یہ ایک اللہ کو رب مانتے ہیں, اس لیے ان کے ساتھ ظلم و ستم کے یہ بازار گرم ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون. مسلمانوں کی بستیوں کو, مسلمانوں کے شہروں کو صفا ہستی سے مٹایا جا رہا ہے, ان کی مساجد کو ڈھا دیا گیا, ان کے مدارس کو جلا دیا گیا, ان کو ان کے گھروں کے اندر, ان کو ان کی سرزمین کے اوپر, ان کو ان کی بستیوں کے اندر, وہ بستیاں برما کا وہ ملک جہاں دوسری صدی ہجری میں اسلام مسلمان تجار کے ذریعے پہنچا تھا, مسلمان تاجر وہاں پر گئے تھے, مسلمان تجار نے اپنے اخلاق کے ذریعے وہاں پر اسلام پہنچایا تھا. ارے مسلمانوں کی تاریخ, محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ سندھ میں آئے تھے, ان کے اخلاق کو دیکھ کے, ان کے پیارے انداز کو دیکھ کر, غیر مسلموں کے ساتھ ان کے ہونے والے اچھے سلوک کو دیکھ کر, بغیر جنگ کے ہزاروں ہندوؤں نے کیا کلمہ نہیں پڑھا تھا؟ عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ کے پڑوس میں ایک یہودی کا گھر تھا, کسی نے اس یہودی سے کہا یہ مکان بیچ دے, اس کی جو قیمت لینی ہے ہم سے لے لے. اس نے کہا اس کی قیمت 2000 درہم لیتا ہوں. 1000 درہم
اس مکان کی قیمت ہے اور 1,000 درہم عمر بن عبدالعزیز کے پڑوس کی قیمت ہے. یہ ہر خوشی کے موقع پہ، ہر پیار کے موقع پہ، ہر محبت کے موقع پہ جو اپنے بچوں کو لا کر دیتا ہے، وہ مجھ یہودی کے بچوں کو بھی لا کر دیتا ہے. مسلمانوں کا تو یہ انداز تھا. یہ تجار وہاں پر پہنچے اور ان لوگوں نے اسلام کو وہاں تک پھیلایا. ان کے اخلاق کو دیکھ کر اراکان میں، بورما میں، برما میں اسلام پھیلا اور پھر 350 سال تک اس ملک پہ مسلمانوں کی حکومت رہی، جہاں کے باسیوں سے تم نے شناخت کے حق کو چھین لیا ہے. کسی کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے، کسی کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے، کوئی سکول کی تعلیم حاصل نہیں کر سکتا، کوئی حکومت کے کسی اعلیٰ عہدے پہ فائز نہیں ہو سکتا. انہیں ہر طرح کے حقوق سے تم نے محروم کر کے جانوروں کی طرح پالا ہوا ہے، جانوروں کی طرح رکھا ہوا ہے. ارے جانوروں کو بھی لوگ دانا ڈال دیتے ہیں، تم تو ان کو جانوروں والے حقوق بھی نہیں دیتے. اس برما کی سرزمین پر مسلمان 350 سال تک حکمران رہے. 48 بادشاہوں نے یہاں پر حکومت کی، 48 مسلمان بادشاہ اس زمین پر رہے. تم نے اس زمین کے باسیوں سے جینے کا حق چھینا، عزت کی روٹی چھینی، عزت کا لقمہ چھینا. حقیقت یہ ہے کہ مسلمان قوم تمام اقوام کے سامنے آج انتہائی پستی کی حالت میں زندگی بسر کر رہی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب جب مسلمان حقیقی اسلام سے دور ہوئے، اللہ کی توحید سے دور ہوئے، رب کی معرفت سے دور ہوئے، اسلام پہ عمل کرنے سے دور ہوئے، تو پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سچ ثابت ہوا، اغیار ایسے ٹوٹ پڑے مسلمانوں پر جیسے بھوکا کھانے پہ ٹوٹتا ہے. ہم نے اپنے دین اسلام کو ترک کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی مبارک شریعت کو ترک کیا، اور اس کا نتیجہ آج ہمارے سامنے ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمیں دوبارہ دین اسلام کی طرف لوٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سے راضی ہو، اللہ ہمیں توحید کا فہم عطا فرمائے، اللہ ہمیں اسلام کی سچی تعلیمات کو اپنے سینے سے لگانے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ ہمارے برما کے مسلمان بھائیوں پر رحم فرما. اے اللہ ہر زمین کی چھاتی کے اوپر بسنے والے اہل سنت مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ اہل سنت مسلمانوں پہ رحم فرما، وہ سوریہ میں ہو، وہ عراق میں ہو، وہ یمن میں ہو، وہ برما میں ہو، وہ دنیا کے کسی کونے پر، کسی آسمان کے نیچے اور کسی زمین کی چھاتی پہ سانس لیتے ہو، اے اللہ اہل سنت مسلمانوں پہ رحمت فرما. اے اللہ ابرہہ کا لشکر آیا تھا کعبہ کو گرانے کے لیے، تو نے اپنی مدد کے خزانے کھولے تھے، ابابیلوں کے منہوں میں، ان کی چوچوں میں پتھر دے کے بھیجا تھا اور اس پورے لشکر کو برباد کیا تھا. اے اللہ ہمیں تیرے پیارے حبیب نے خبر دی تھی کہ مومن کی عزت کعبے کی عزت سے زیادہ ہے. اے اللہ برما کے مسلمانوں پہ رحم فرما. اے اللہ ان ظالموں سے انتقام لے جیسے تو نے قوم عاد سے انتقام لیا. اے اللہ جیسے تو نے قوم لوط کو برباد کیا. اے اللہ جیسے تو نے سابقہ امتوں کو ہلاک کیا. اللہ ان بدمتوں کو ہلاک کر. اے اللہ ان سے انتقام لے، ان پہ اپنے عذاب کے کوڑے کو برسا اور مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے میرے مسلمان بھائیوں اللہ کے لیے جاگو، اللہ کے لیے جاگو، اپنے اوپر اپنے مسلمان بھائیوں کے حق کو یاد کرو. جس کے اختیار میں جو کچھ ہے وہ کر گزرے. کوئی کہہ سکتا ہے میرے اختیار میں کچھ نہیں، تو وہ کم از کم راتوں کو اٹھے، تہجد کی نماز پڑھے، اپنے اللہ کے سامنے روئے، اپنے ان مسلمان بھائیوں کے لیے سجدوں میں دعائیں کرے. ہو سکتا ہے کسی کی دعا اللہ کے ہاں قبول ہو اور مسلمانوں پہ ہونے والا یہ ظلم و ستم یہ رک جائے. اللہ مسلمانوں پہ رحمت فرمائے، اللہ مسلمانوں کی مدد فرمائے، اللہ مسلمانوں کو قوت عطا فرمائے، اللہ مسلمانوں کو اصلی اسلام کی طرف، اصلی توحید باری تعالیٰ کی طرف، اتباع رسالت کی طرف لوٹنے توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم پھر حقیقی مسلمان بنے اور اللہ کی رحمت کے دروازے، اللہ کی مدد کے دروازے، اللہ کی نصرت کے دروازے ہمارے لیے کھلے. اللہ زندہ رکھنا تو ایمان پہ رکھنا، موت دینا تو اس حال میں دینا. اے مولا تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہوں. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.